अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अपने आप को टाइम भी दे रहे हैं या नहीं? क्योंकि अपने आप को टाइम दिया करें और मुस्कुराते रहा करें, ज़िंदगी इससे बेहतर बन जाती है। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो दिल के बहुत करीब है। ऐसे लोगों पर जिन्होंने आपको तोड़ा, तकलीफ़ दी, धोखा दिया, फ़रेब दिया। क्या उन्हें कभी रिग्रेट हो सकता है? और अगर हो सकता है तो कैसे होगा? और जब कोई आपका दिल दुखाए उस वक्त आपको क्या करना चाहिए? इस वीडियो में हम ये सब सॉल्यूशन देंगे, तो आप हमारी वीडियो के साथ साथ रहिए। हमारी वीडियो को आखिर तक गौर से सुनना, ये आपके काम आएगी। ये सिर्फ अल्फाज नहीं हैं, ये वो एहसासात है जो आपके अंदर के दर्द को आवाज़ देंगे, बंद दरवाजे को खोलेंगे, दुखी दरवाजे को जोड़ेंगे। देखो, जब भी कोई इंसान आपको हर्ट करता है ना, चाहे अल्फाजों से, धोखे से या किसी दो नंबरी से, तो वो एक चीज़ एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि आप गुस्सा करें, चीखें, चिल्लाएं। क्यों? क्योंकि जब आप चीखते हैं और गुस्सा करते हैं तो उसका आधा कसूर आपके रिएक्शन में दब जाता है और देखने वाला आप ही को कसूरवार ठहराता है। वो चाहता है आप शाउट करें ताकि वो खुद को कम कसूरवार महसूस करे। और हम क्या करते हैं? हम वही करते हैं जो वो चाहता है। हम शाउट करते हैं, लंबे लंबे मैसेजेस करते हैं, कॉल्स करते हैं, घंटों वॉइस नोट्स भेजते हैं, लेकिन याद रखो उसे फ़र्क नहीं पड़ता। जिस चीज़ से फ़र्क पड़ता है वो है आपका सुकून और ख़ामोशी, साइलेंस यानी ख़ामोशी। ये सबसे बड़ी पनिशमेंट है। जब आप बोलना छोड़ देते हैं, जब आप रद्द-ए-अमल देना बंद कर देते हैं, तो अगला बंदा अपने ही अल्फाजों में जलने लगता है। याद रखो, जब आप अपने जज्बात को कंट्रोल कर लेते हैं तब आप सबसे ज़्यादा ताकतवर हो जाते हैं। दूसरी बात, नफ्सियात कहती है कि जब आप अपनी वैल्यू खुद बयान करना बंद कर देते हैं तो दूसरा बंदा आपकी वैल्यू से खेलने लगता है। आप जब कहते रहते हैं कि मेरी वैल्यू है, मेरी इज़्ज़त है, मेरी फीलिंग्स है, तो सामने वाले पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये चीज़ बताने की नहीं होती बल्कि महसूस कराने की होती है। लेकिन जब आप खामोश हो जाते हैं, जब आप पीछे हट जाते हैं, तब उसे एहसास होता है कि कुछ कीमती चीज़ मुझसे गुम गई है। यही लम्हा उसके अंदर रिग्रेट पैदा करता है, पछतावा, अफ़सोस और एक खला खला उसके जिस्म में पैदा हो जाता है जो कोई दूसरा इंसान भर नहीं सकता। देखो, अगर आप चाहते हैं कि जिसने आपको हर्ट किया उसे वाकई पछतावा हो, तो उसे आपसे नई वाइब चाहिए होती है। वो जो आपके अंदर टूटी हुई चीज़ थी, जिन्हें उसने बर्बाद किया, उनको रिपेयर कीजिए। अगर उसने आपका कॉन्फिडेंस तोड़ा तो ख़ुद को कॉन्फिडेंस बनाओ। अगर उसने आपकी शख्सियत को दागदार किया, नुकसान पहुंचाया, तो अपनी पर्सनैलिटी को निखारो। अगर उसने आपके ख्वाबों को रोका तो नए ख्वाब देखो। वो बंदा तब पछताएगा जब वो देखेगा कि जिसको मैंने तोड़ा था ये तो उसी में अचीव किए जा रहा है। वो खुद को दोबारा संभाल कर पहले से बेहतर बना चुका है। ये एहसास, ये मंज़र उसे अंदर से तोड़ देगा। और याद रखो, जब वो वापस आएगा तो कभी भी उसे पहले जैसा मत मिलना, बदले हुए मिलना। ये सबसे बड़ी गलती होती है, हम सब करते हैं। जब वो वापस आता है हम दिल के नर्म हो जाते हैं, फिर से वैसे ही मिलते हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं। और यही वो जगह है जहाँ वो हमें तोड़ देता है। उसका एहसास फिर वैसा ही रहता है जैसा पहले था। अगर उसने एक बार हर्ट किया है तो इतनी सज़ा तो बनती है कि दोबारा सोच भी ना सके आपको हर्ट करने की। डर बिठाना है कि ये बंदा अब वैसा नहीं रहा। अपनी ज़िंदगी को फ़्लो में वापस लाओ, अपनी हैबिट्स वापस लो, अपने ख्वाबों पर दोबारा काम शुरू करो, अपनी स्किल्स वापस मजबूत करो। दिल नहीं करेगा लेकिन करना है, उसी में शिफा है। क्लोज़र की ज़रूरत नहीं, जो गया वो गया, उससे बातें सुनाने की ज़रूरत नहीं, कुछ भी साबित करने की ज़रूरत नहीं। वक्त सब कुछ साबित करता है। और याद रखो, खामोशी, वक़ार और तरक्की, ये तीन चीज़ें किसी भी शख्स को सबसे ज़्यादा पछताते हैं। अगर किसी ने तुम्हें तोड़ा है तो अल्लाह तुम्हें फिर से बेहतर करेगा। बस रुकना नहीं, टूटने के बाद जुड़ना सीख लो, क्योंकि जो टूटने के बाद भी जुड़ जाए उसे कोई दोबारा नहीं तोड़ सकता। जिसने तुम्हें तोड़ा उसे कभी पछतावा हो सकता है? क्या खामोशी वाकई सबसे बड़ी सज़ा है? जब कोई तुम्हें धोखा दे तो तुम्हें क्या करना चाहिए? क्या सच में वो वापस आता है जब तुम बदल जाते हो? देखते हैं, खुद को हील करना सीखते हैं। कभी भी किसी को चीख कर गुड बाय नहीं कहना, बस खामोशी से बदल जाना ही काफ़ी होता है। क्या तुम्हें लगता है हर धोखेबाज के सामने वजाहत देना ज़रूरी है? क्या हर फरेब देने वाले को जवाब मिलना चाहिए? जी नहीं।
کیونکہ ایکسپلینیشن ہمیشہ اسی کو دی جاتی ہے جو سامنے والا سمجھنے کے قابل ہو، جو چاہے ہی نہیں اس کو خاموشی سب کچھ سکھا دیتی ہے۔ فاصلے بنانا مشکل لگتا ہے، مگر یہی فاصلے تمہیں دوبارہ سلامت رکھتے ہیں۔ تو کیسے بائے بائے کہیں؟ سیدھا، خاموش مگر عزت کے ساتھ، کوئی بدتمیزی نہیں۔ سب سے پہلے اپنی باؤنڈریز طے کرو، کب بات کرنی ہے کب نہیں، کیا شیئر بانٹنا ہے یا نہیں، تمہیں ہر بات ایکسپلین کرنی ہے یا نہیں۔ سکون کی خاطر خاموش رہنا بھی ایک آنسر ہوتا ہے۔ اب دل کو سمجھاؤ، میں اس کے رویے کا شکار نہیں، میں اس کا محتاج نہیں، میں انڈیپینڈنٹ ہوں، اپنی زندگی کا خود مالک ہوں، میری زندگی کا ریموٹ میرے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ اس کے رویے سے بس اب میں سب سیکھ چکا ہوں۔ ایموشنل ڈسٹینس تب بنتا ہے جب تم ری ایکشن دینا بند کر دیتے ہو۔ جو تمہیں اگنور کرے اسے رپلائی دینے کے بجائے سیلف ریسپیکٹ دکھاؤ۔ کچھ لوگوں سے دوری اختیار کرنا کروئل نہیں، یہ ایک کیئر ہے اپنے آپ کا۔ کچھ لوگوں سے دوری اختیار کرنا ظلم نہیں، بلکہ یہ اپنی کیئر ہے۔ ڈیٹیچمنٹ، الگ ہونا ضروری ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب تم کہتے ہو میں تمہیں معاف کرتا ہوں لیکن واپس اپنی دنیا میں نہیں آنے دوں گا۔ ویسے بھی لوگوں سے اپنے رشتے جوڑ کر رکھو لیکن ان کو دل میں جانے مت دو۔ اپنی اگنور واپس لو، اپنی انرجی واپس لو، نئے لوگوں سے جڑو۔ جہاں تمہیں اگنور نہ کیا جائے وہاں اسٹے رکھنا مت سیکھو۔ جہاں رسپیکٹ نہ ملے وہیں گرو ترقی کرنا سیکھو۔ اب اگر وہ شخص دوبارہ آئے، مسکرا کر کہہ دو میں تمہیں فورگیو، معاف کر چکا ہوں لیکن واپس نہیں جانا چاہتا کیونکہ میں وہاں ہیل ہوا تھا جہاں میں ٹوٹا تھا۔ یہ ہے اصل گڈ بائے، خاموش، سکون اور مکمل عزت کے ساتھ۔ اکثر ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ انسان اپنے مطلب کی خاطر ملتا ہے، وہ ہمیں امپورٹنس دے رہا ہوتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا اپنا ہے، لیکن جب اس کا اپنا مطلب نکل جاتا ہے تو وہ ہمیں اگنور کرتا ہے۔ جب کوئی انسان ہمیں چیٹ کرتا ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری ورتھ ختم ہو گئی ہے، لیکن وہ ورتھ ہم خود کر رہے ہوتے ہیں ختم۔ ہم سوچتے ہیں شاید ہم ہی غلط تھے، ہم روتے ہیں، یاد کرتے ہیں، خود کو کوستے ہیں، اندر سے ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن سچ یہ ہے کسی کا فریب تمہاری ویلیو کم نہیں کرتا، وہ صرف اس انسان کا کیریکٹر بتاتا ہے کہ وہ کیسا تھا، تمہاری کوالٹی نہیں۔ دل سوال کرتا ہے میں نے کیا کمی رکھی تھی؟ میں نے تو سچ بولا، خلوص دیا، پھر وہ کیوں بدل گیا؟ کبھی سوچا تم نے شاید اس کا مقصد تمہارا فائدہ تھا، اور جب فائدہ ختم تو احساس بھی ختم۔ لیکن یہاں تم خود سے ایک سوال پوچھنا کہ تم اپنے آپ کو صرف اہم سمجھتے ہو یا نہیں، یا تمہاری ویلیو اندر سے ختم ہو چکی ہے۔ ہیلنگ تب شروع ہوتی ہے جب تم اپنی انرجی ہیلنگ جب شروع ہوتی ہے تب تم اپنی انرجی کو خود پہ لگانا شروع کر دیتے ہو۔ یاد رکھو جو تمہارے لیے مقدر میں لکھا تھا وہ کبھی لیو نہیں ہوگا، جو تمہیں چھوڑ گیا وہ صرف تمہیں مضبوط بنانے کے لیے آیا تھا۔ کبھی آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود سے پوچھو، خود سے باتیں کرو، خود کو وقت دو، دماغ سے بات کرو، دل سے بات کرو، کیا واقعی تم اتنے کمزور ہو کہ ایک شخص کے بدلنے سے تمہاری دنیا ہی رک جائے؟ کیا تمہیں اللہ نے اسی لیے بنایا تھا کہ تم اسی کے کندھوں پر اپنی تلوار رکھ کر جیو؟ نہیں، تمہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک مقصد کے لیے بنایا ہے۔ اپنے اس مقصد کو پڑھو، اس پر نظر رکھو اور اس مقصد کے تحت اپنی آگے کی زندگی گزارو۔ اپنی پاور واپس لاؤ، خود کو دوبارہ سنبھال لو۔ یاد رکھو پین توڑتا نہیں، یہ تمہیں ریڑھ کراتا ہے۔ تمہارا دل تمہیں کہتا ہے اب اپنے آپ سے سچ بولو، اب خود سے محبت کرو، اب کسی کے لیے مت جیو، اب تم خود کے لیے جیو۔ اگر کسی کے لیے اسمائل بھی کرنا ہے تو صرف فیک کرو، کیونکہ کوئی کسی کا نہیں ہوتا۔ اب تمہیں ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ تم وکٹم بنو گے یا واریر بنو گے۔ کیا تم خود کو بلیم کرو گے یا اپنے زخموں سے اسٹرینتھ نکالو گے؟ کیا تم اپنا فیوچر دھوکے کے حوالے کرو گے یا اپنے ہاتھ میں واپس لو گے؟ یہ کوئی میجک نہیں، یہ ایک پروسیس ہے۔ روز تھوڑا سا
درد کم ہوتا ہے، روز تھوڑا سا خود پہ یقین بڑھتا ہے۔ ایک دن آتا ہے جب تم دل سے کہتے ہو تھینک یو کہ تم نے مجھے چھوڑ دیا، لیکن تم نے مجھے میری حقیقت دکھا دی اور اپنی بھی۔ اب تم خود سے وعدہ کرو کسی کی ایٹیٹیوڈ کبھی تمہاری پیس کو نہیں چھینے گا، کسی کی اگنورنس کبھی تمہاری آئیڈینٹی نہیں بنے گی۔ تم اب کسی کے اٹینشن کے بھوکے نہیں رہو گے، تم اپنی انرجی خود پر خرچ کرو گے۔ جو تمہیں اپریشیٹ کرنا جانتے ہیں انہی کو تم قدر دو گے۔ یاد رکھو، دھوکہ انسان کی حقیقت نہیں بدلتا، لیکن انسان کی آنکھیں ضرور کھول دیتا ہے۔ اب تم وہ شخص نہیں رہے جو تمہیں کسی نے توڑ دیا تھا، جس نے خود کو ہیل کر کے دوبارہ مکمل بنایا ہے۔ اور یہ جرنی سب سے خوبصورت ریونج ہے۔ خاموشی ایک طاقت ہے۔ تو اگلی بار اگر کوئی تمہیں دھوکہ دے، یاد رکھنا وہ تمہاری قدر نہیں پہچان سکا، لیکن تم خود کو پہچان سکتے ہو، اور تمہیں اپنے آپ کو پہچاننا بھی چاہیے، اور یہی تمہاری ہیلنگ ہے۔ بس تم جیت گئے اگر ان باتوں کو سمجھ گئے۔ ویڈیو کو لائک کر دینا، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کر دینا، اور علم توفیق چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ ملتے ہیں کسی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔